सलाम जी। आज मुकर्रर हवाला है मत्ती की अंजील, उसका 26वां बाब 14वीं आयत से 25वीं आयत। गैर यकीनी में एक भरोसा। दुआ करेंगे। खुदावन आसमानी बाप, हम तेरे शुक्र करते हैं आज भी तेरे हुजूर में आने के लिए और बाइबल मुतालिया करने के लिए मौका दिया है। ऐ खुदावन छू और तकदीस कर, ताकि बाइबल के हर एक बात को समझने वाले बने और उसके मुतालिक ज़िंदगी बसर करते हुए खुदा का जलाल ज़ाहिर करने वाले बने। हॉस्टल के हर एक मेंबरान के लिए, स्टाफ मेंबर के साथ हो, बच्चों के साथ हो, ताकि खुदा की खिदमत में आगे बढ़ने वाले बने और लाइक तौर पर खिदमत में हिस्सादार बने। यीशु के नाम में आमीन। मत्ती की अंजील उसका 26वां बाब 14वीं आयत से यूं शुरू होती है। उस वक्त उन 12 में से एक ने, जिसका नाम यहूदा इस्करियोती था, सरदार काहिनों के पास जाकर कहा कि अगर मैं उसे तुम्हारे हवाला करा दूं तो मुझे क्या दोगे? उन्होंने उसे 30 रुपये तोल कर दे दिए और वो उस वक्त से उसके पकड़वाने का मौका ढूंढने लगा। और ईद फतीर के पहले दिन शागिर्दों ने यीशु के पास आकर कहा, तू कहाँ चाहता है कि हम तेरे लिए फसह खाने की तैयारी करें? उसने कहा, शहर में फलां शख्स के पास जाकर उसे कहना, उस्ताद फरमाता है कि मेरा वक्त नज़दीक है, मैं अपने शागिर्दों के साथ तेरे यहाँ ईद फसह करूँगा। और जैसा यीशु ने शागिर्दों को हुक्म दिया था, उन्होंने वैसा ही किया और फसह तैयार किया। जब शाम हुई तो वो 12 शागिर्दों के साथ खाना खाने बैठा था, और जब वो खा रहे थे तो उसने कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि तुम में से एक मुझे पकड़वाएगा। वो बहुत ही दिलगीर हुए और हर एक उससे कहने लगा, हे खुदावन, क्या मैं हूँ? उसने जवाब में कहा, जिसने मेरे साथ तबाक में हाथ डाला है वही मुझे पकड़वाएगा। इब्ने आदम तो जैसा उसके हक में लिखा है चाहता ही है, लेकिन उस आदमी पर अफसोस जिसके वसीला से इब्ने आदम पकड़वाया जाता है। अगर वो आदमी पैदा ना होता तो उसके लिए अच्छा होता। उसके पकड़वाने वाले यहूदा ने जवाब में कहा, ए रबी, क्या मैं हूँ? उसने उसे कहा, तूने खुद कह दिया। जब वो खा रहे थे, खुदा का कलाम पढ़े और सुने जाने से हम सब पर खास बरकत हो। 25वीं आयत 26वीं आयत को शुरू से मैंने पढ़ा। आज का हवाला है कि यहूदा इस्करियोती ने यीशु को पकड़वा देने के लिए सरदार काहिनों के पास जाकर यक्का किया है। यक्का करके आया और खुदावन फसह खाने के वक्त बता दिया है कि तुम में से एक मुझे पकड़वाएगा। सब परेशान हो गया, मैं हूँ। यहूदा इस्करियोती ने भी बोला, मैं हूँ। खुदा ने कहा, तूने खुद कह दिया है। साजिश छुपके से बना के रखा और वो पुख खुल गया तो मुश्किल हो जाता है। क्या ख्याल है? लेकिन वो फिर भी वो खामोशी से दरगुजर कर देते हैं।
اور اس میں دیکھیں یہودا اسکرتی کہ خداوند افسوس کہتا ہے، افسوس اگر پیدا نہ ہوتا تو اس کے لیے اچھا ہوتا۔ یہودا اسکرتی کے حمایت میں بولنے والا اس طرح بولتا ہے کہ جس طرح یعقوب اور یوحنا یسوع کے پاس آ کر کہتا ہے کہ آپ کی بادشاہی میں دائیں بائیں کرسی ہمیں مل جائے، لیکن یسوع جس طرح شاگرد سوچ رہے تھے اسی طرح بادشاہی بحال کرنے کی کوشش نہیں کرتا۔ اس لیے یہودا اسکرتی نے سوچا ہے اگر یسوع سردار کاہنوں کے سامنے آمنے سامنے ہو گیا تو وہ اپنے طاقت کے ساتھ وہ بادشاہی بحال کرے گا، یہ سوچا۔ لیکن آمنے سامنے کرایا، پھر بھی وہ مقابلہ کرنے کے بجائے جان دینے کے لیے تیار ہو گیا، اس لیے وہ روپیہ واپس لے کر دے رہا ہے، یار وہ مجھ سے غلطی ہو گیا ہے۔ مطلب وہ کہہ رہے ہیں کہ میرے سوچ کے مطابق نہیں ہو۔ اگر واقعی پیسوں کی وجہ سے کیا ہو تو اس پیسے واپس نہیں کرتا، لیکن پیسے واپس کرنے کا مطلب ہے اس کا کچھ اور سوچ تھا، یعنی دنیاوی نقطۂ نظر سے بادشاہی کو بحال کرنے کے لیے آئے ہوئے مسیح ہے، خدا کا بیٹا ہے، مسیح ہے، پھر فوراً اسرائیل کو بحال کرنا چاہیے، لیکن بحال کیوں نہیں کر رہا؟ یعنی دنیاوی نقطۂ نظر سے دیکھ رہے، خداوند یسوع خدا باپ کی مرضی کے مطابق جان دینے کے لیے آیا ہوا ہے اور اسی طرح بادشاہی کو بحال کرے گا، لیکن شاگرد سوچ رہا ہے کہ اس دنیا میں موجودہ جہاں میں بادشاہی کو بحال کرے گا۔ اس لیے یہودا اسکرتی بھی، کیونکہ وہ یوحنا اور یعقوب کی ماں نے درخواست کی ہے، پتہ چلا ہے یہ دائیں بائیں کرسیاں مانگ رہا ہے، تو سب 10 شاگرد خفا ہوئے تھے، یعنی 10 صرف نہیں 12 کے 12 سب سوچ رہا ہے کہ بادشاہی ابھی بحال کرے گا، لیکن بادشاہی بحال کرنے کے لیے جو کچھ کرنا چاہیے تھا نا، دنیاوی جو چیز ہوتا ہے وہ اس کے مطابق کچھ نہیں کام کر رہا، بلکہ جان دینے کے لیے وہ جا رہے ہیں اور بتا بھی رہے ہیں کہ مجھے پکڑوایا جائے گا، یہ ہوگا وہ ہوگا، تیسرے دن مردوں میں سے جی ہوتے ہیں۔ تو یہودا اسکرتی 12 شاگردوں میں سے اتنا وہ عزت دار کہہ سکتا ہے کہ وہ اچھا تھا، تھیلی اس کے پاس رہتا تھا۔ بھائی خزانچی آسانی سے بنتا ہے کیا خیال ہے؟ وہ 12 شاگردوں میں سے وہ خزانچی تھا، وہ خزان کی خدمت میں 12 شاگردوں میں سے اس کو سب مان لیا ہے، تھیلی اس کے پاس رہتا تھا۔ وہ کہتا ہے چور تھا، بھائی جس وقت چور سمجھ آیا تو اس کو ہٹانا چاہیے تھا، بعد میں کہہ رہا ہے اس کو چور تھا۔ ہمیں یہودا اسکرتی کی خیال سوچ معلوم نہیں ہے، لیکن بعد میں انہوں نے پیسے واپس لوٹا کہ مجھ سے غلطی ہوا ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، یہ کہنے کا کچھ اور سوچتا ہو، اور اس کے حمایت میں اس طرح بیان کرنے والے جو لوگ ہیں
کہ وہ یسوع اپنی بادشاہ کو بحال کرنے کے لیے سردار کائن کے ساتھ آمنے سامنے کرائے تو پھر وہ کچھ کرے گا، لیکن کچھ کرنے کے بجائے ایسا نہیں کیا۔ یوں سوچ رہے یعنی کچھ بھی ہو، خداوند نے یہودا اسکریتی کو سنا رہے ہیں اگر پیدا نہ ہوتا وہ اچھا تھا۔ اس کا مطلب ہے کہ تمہارے سارے سازشی مجھے پتہ ہی ہے اور توبہ کرنے کے لیے موقع دے رہے ہیں۔ مطلب یہی ہے نا کہ تمہارے کیا سوچ ہے میں جانتا ہوں، بتا رہے ہیں توبہ کرنے کے لیے موقع ہے۔ لیکن وہ آخری تک توبہ نہیں کی بلکہ اپنی طرف سے بحال کرنے کے لیے کوشش کی، اپنی طرف سے بحال کرنے کا۔ یار 30 روپیہ 30 توڑ کے دیا ہے، وہ واپس دیا ہے، یار واپس لے لو اور وہ واپس کرو۔ اپنی طرف سے کوشش کی ہے، نہ کہ خداوند کی مدد کو حاصل کرتے۔ یعنی خداوند کی مدد سے کا مطلب ہے خدا کے سامنے توبہ کرتے، توبہ کرنے کے بجائے اپنے کوشش سے بحال کرنے کے لیے کوشش کر رہا ہے، ناکام ہوئے۔ دھوکہ دیا یہودا اسکریتی بھی، دھوکہ دیا پطرس بھی، کیونکہ انہوں نے 3 بار انکار کیا، دونوں ہی فیل ہوئے۔ لیکن پطرس توبہ کی ہے، لیکن یہودا اسکریتی توبہ کرنے کے بجائے اپنے آپ کو پھانسی دے دی۔ تو یہ اچھا نہیں ہوا۔ لیکن آج کے حوالے سے سیکھنے والی بات ہے، خداوند کی پیار محبت پتہ ہی ہے یہ مجھے پکڑوانے والا ہے، پھر بھی اس پر پیار کے ساتھ پیش آ رہے ہیں، سمجھا رہے ہیں۔ سمجھانے کا مطلب یہی ہے نا کہ میں جانتا ہوں آپ تم یہ کرو گے، بتانے کا مطلب کیا ہوگا؟ بھائی توبہ کرو، ایسا کام نہیں کرو، یہی ہوگا نا۔ لیکن وہ اپنے کام میں لگے رہے۔ خدا کرے کہ ہم سخت دل گردن کش نہ کرے، بلکہ خدا کی مہربانی کو حاصل کرے، خداوند کی رہنمائی کو حاصل کرنے والے بنے۔ آج کا حوالہ حقیقی زندگی کی کتاب میں سے غیر یقینی میں ایک بھروسہ، محبت یا تعلق۔ خداوند یسوع کے 12 شاگردوں میں سے یہودا مذہبی رہنماؤں کے پاس جاتا ہے اور انہیں کسی قیمت پر خداوند یسوع کو دھوکہ دینے کی پیشکش کرتا ہے۔ خداوند یسوع کے دشمن اسے 30 سونے کے سکے دیتے ہیں اور یہودا اسے ان کے حوالے کرنے کے موقع تلاش کرنے لگتا ہے۔ خداوند یسوع کو دھوکہ دینا یہودا کی کوئی حادثاتی غلطی نہیں تھی، بلکہ یہ جان بوجھ کر منصوبہ بندی اور عمل میں لایا گیا تھا۔ ایک شخص لفظوں اور اعمال کے لحاظ سے خداوند یسوع کی پیروی کر سکتا ہے، لیکن پھر بھی اس کا تعلق اس سے نہیں ہو سکتا۔ خداوند یسوع کے ساتھ زندگی گزارنے کے باوجود الگ زندگی گزارنے کی یہودا کی خواہش ہی اس کے نجات دہندہ سے جدا کر گئی۔ یہودا ہم سب کے لیے انتباہ ہے کہ صرف خداوند یسوع کے ساتھ تعلق رکھنے پر مطمئن نہ ہوں، بلکہ حقیقی محبت رکھیں۔ ہمارے خیالات اور اعمال لازمی طور پر ہمارے خداوند اور نجات دہندہ سے حقیقی محبت سے
निकलने चाहिए। आप अपने किरदार और रवैये के ज़रिए कैसे जान सकते हैं कि आप वाकई यीशु मसीह से मोहब्बत करते हैं और उसकी पैरवी करते हैं? गौर करें कि आया आपको उस खुदा बन को जिससे आप पहले ही मोहब्बत करते हैं मजीद संजीदगी से तलाश करने की ज़रूरत है, या ये कि पहली मर्तबा पूरी तरह खुद को उसके सुपुर्द करने की ज़रूरत है। उलझन भरे लम्हात में खुदा की तसली, ये दूसरा टाइटल है। खुदाबंद यीशु ईद फसा के मुतलिक अपने शागिर्दों को मखसूस हिदायत देता है। बाद अज वो 12 शागिर्दों को बताता है कि उनमें से एक उसे धोखा देगा, मगर वो यहूदा को वाज़ा तौर पर बेनकाब नहीं करता। खुदाबंद यीशु ईद फसा की तैयारी करता है कि ये जानते हुए कि धोखाबाज मेज पर बैठा हुआ है। उसका कामिल इल्म ये दिखाता है जब इंसानी ईमान डोलता है तो वो तब भी हक में। जब हम गैर यकीनी हालात का सामना करते हैं तो ऐसे रिश्ते जो बदल जाते हैं, ऐसी सूरत हाल जो गैर मुस्तकम महसूस होती है, या वो लम्हात जब लोग हमें मायूस करते हैं या उससे भी बदतर हमारे साथ गद्दारी करते हैं, तो हमें यूं लग सकता है जैसे ज़िंदगी खुदा के इख्तियार से बाहर हो रही है। हम वो उलझन महसूस कर सकते हैं जो शागिर्दों ने यकीनन उस वक्त महसूस की होगी जब उन्हें मालूम हुआ कि उनमें से एक गद्दार मौजूद है। ऐसे लम्हात में आए हम अपनी जानों को उस सच्चाई में मजबूती से बांध लें कि खुदाबंद यीशु हमेशा इख्तियार में है और वो हमेशा हमारे साथ वफादार रहेगा। आप उस वक्त किस गैर यकीनी सूरत हाल, मायूसी या गद्दारी का सामना कर रहे हैं, एक लम्हा निकालें और खुदा से अपनी ज़िंदगी के उन पहलुओं के बारे में बात करें जो आपको उलझन में डालते हैं, ता अब की वफादारी को मुतरम जल करने की धमकी देते हैं। ये पता नहीं। दुआ करें। खुदाबंद आसमानी बाप, हम तेरे शुक्र करते हैं। खुदाबंद हर वक्त मौका देता है कि तौबा के नौबत पहुँचे। खुदाबंद की इस प्यार मोहब्बत के लिए शुक्रिया अदा करते हैं। आखिरी फसा में अपने प्यार मोहब्बत को इस तरह जाहिर किया कि धोखा देने वालों के साथ खाना खाने के लिए तैयार है। ऐ खुदाबंद, अपने पड़ोसी से बल्कि अपने दुश्मन से इतना मोहब्बत रखने में कामयाब है। हमें भी इस तरह ज़िंदगी बसर करने में मदद फरमा, ताकि खुदाबंद यीशु मसीह की प्यार मोहब्बत को दुनिया में ज़ाहिर करते हुए लायक तौर पर खिदमत करने वाले बन सके। सबको छोड़ तकदीस कर, ईमान में मजबूत कर, बड़ी बरकत दे यीशु के नाम में। ऐ हमारे बाप, तो जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए,
تیری مرضی جیسے آسمان پر بڑی ہوتی ہے زمین پر بھی ہو. ہمارے روز کی روز آج ہمیں دے اور ہمارے قصوروں کو معاف کر کہ ہم بھی اپنے قصوروار کو معاف کرتے ہیں. ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے لے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہی قدرت اللہ ہمیں سر تک کرائی ہے. آمین. خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، روح القدس کا شراکت، رفاقت اور حفاظت آپ سبوں کے ساتھ اور کل ایمانداروں کے ساتھ آپ سے لے کر ہمیشہ تک ہوتے رہے.